السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بنڈل۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں کہ ہائی نیک کے ہائی نیک ٹی شرٹس ہیں لیڈیز اور جینٹس، اس کے اندر مکس ہوگی ورائٹی، اسٹاک امپورٹڈ ہے، آیا ہوا یہ لنڈے میں ہے۔ ٹھیک ہے جی، بنڈل کے ابھی سامنے سے ٹارٹ جو ہٹی ہوئی ہے آپ کو دکھاتا ہوں میں، اسٹیکر آپ نے دیکھ لیا، یہ ایک طرف سے ٹارٹ ہٹی ہوئی ہے، مال آپ ایک ہی طرف سے آپ کو دکھانا شروع کروں گا، دوسری طرف تک کوشش کروں گا آپ کو اچھے سے آئیڈیا دینے کی۔ مال آپ دیکھیں، مال اچھا نظر آ رہا ہے، صاف ستھرا مال میں چمک موجود ہے، یہ دیکھیں ایک پیس کھینچ کے بھی دکھا رہا ہوں آپ کو۔ تو اچھا سستا بنڈل ہے، ورائٹی اس کے اندر دیکھ لیں، مختلف کلرز ہیں اس میں، ورائٹی دونوں ہیں، لیڈیز جینٹس مکس ہے۔ 6500 روپے کا آپ کو یہ بنڈل ملے گا ہائی نیک کا۔ ٹھیک ہے، سردی میں کافی ڈیمانڈ ہوتی ہے اور زیادہ مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہوتے، یہ تو چانس والے بنڈل ہیں، فائدہ اٹھا سکتے ہیں آپ۔ اچھا صاف ستھرا اسٹاک نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی، تو کوشش میں نے کی آپ کو اچھے سے آئیڈیا دینے کی، امید کرتا ہوں اسٹاک کے حوالے سے آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔ آرڈر کے لیے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر آپ کو اسکرین پہ شو ہو رہا ہے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔